देखिए, मौलाना मिर्ज़ा अहमद अख्तर साहब की शोहरत पूरी दुनिया में एक अच्छे ख़तीब की थी और है। अच्छा ख़तीब कैसे है, कैसे हो जाता है कोई आदमी, जब तक कि उसका अच्छी नॉलेज ना हो और अच्छा अखलाक ना हो। दोनों चीज़ें उनमें बहुत कमाल के साथ थी, मंजिल कमाल पर थी। वो बहुत ही अखलाक वाले इंसान थे और लखनऊ की तहजीब का नमूना थे। खाली ये नहीं कि मेंबर पर वो हमारे बहुत बड़े ख़तीब थे, उन्होंने अपनी खताबत में जो रंग बचपने से, चूँकि मेरा उनका साथ वैसे तो 70 साल का है, हम दोनों 70 साल से एक दूसरे के दोस्त, साथ के पढ़े हुए, मदरसा नाज़मिया में साथ पढ़े और कहाँ कहाँ तकरीरों मजलिसों में जगह जगह दुनिया में साथ साथ गए। लेकिन उनमें ख़ास बात जो उन्होंने कमसिनी में हमसे डिस्कस की थी वो ये कि मैं चाहता हूँ कि ऐसा बयान रखूँ जो आम फहम हो और पब्लिक में सबके दिलो दिमाग तक बात पहुँचे। और भाई हमीद भाई, हमने इसमें ये तरीक़ा इख्तियार किया कि ज़िंदगी की आम मिसालों से हम पढ़ते हैं और ये उन्होंने रंग अपना छोड़ा नहीं। फिर ये कमसिनी की बात बता रहा हूँ, जब उनका सिन 12-14 साल से ज़्यादा नहीं था, उस वक्त भी उनका ये इरादा था और उसी इरादे को उन्होंने आखिर तक बाकी रखा। तो इस हिसाब से भी देखिए तो उनका जैसा ख़तीब जो ज़िंदगी की इस आम शाहराह पर चल कर हर नौजवान, बच्चे, जवान, कम फहम, पढ़ा लिखा हर एक को अपना मैसेज पहुंचा दे, तो सिवाय उनके तो और कोई दूसरा नहीं है। ज़ाहिर है 60-70 साल का आपका उनका 60 साथ नहीं, रहा है। 70। 70 साल का, और आपने बचपने की खिताबत भी उनकी सुनी और अब माशाल्लाह इस सीन में भी। उस दौर की और इस दौर की खिताबत में आपको क्या फ़र्क लगा उनकी जनाब अख्तर साहब की? पहले देखिए, एक होती है तकरीरी ज़िंदगी में कि हम अच्छे से अच्छी तकरीर कर ले जाएं, ये जज्बा होता है जवानी में सब बच्चों का, जो छोटे हों, ये जज्बा होता है कि हम बेहतरीन तकरीर कर ले जाएं। और जब ये सिन आता है तो उसको ये फ़िक्र नहीं होती है बेहतरीन तकरीर कर ले जाए, बल्कि ये फ़िक्र होती है कि हम बेहतरीन तरीके पर अपनी बात लोगों के दिलों में पहुंचा दें। तो फ़र्क आ जाता है, बोलने में फ़र्क आता है, एक स्पीड में फ़र्क आता है, जुमलों में फ़र्क आता है। और चूँकि मालूमात तो बढ़ते ही रहते हैं, वो भी शरीक हो जाती हैं उस तकरीर के अंदर। तो इस हिसाब से उनकी तकरीर बचपने में जो थी वही आज भी थी। तो फ़र्क ये था कि आज बड़े इल्म के अहाते के साथ थी और बड़े इल्म के एतबार से थी और साथ बड़े कॉन्फिडेंस के साथ थी, बड़े एतमाद के साथ थी। तो ये उनका एक वतीरा था और उन्होंने बड़े बड़े ज़ाकिरीन और खुतबा जो ज़माने के भी थे, उनकी सफ़ में रह कर भी उन्होंने अपनी खिताबत को जारी रखा। और कभी वो किसी से ये नहीं हुआ कि हम क्या करेंगे, ये नहीं था उनका जज्बा। हमेशा ये था कि हम जो बात कह रहे हैं उसको मजबूत तौर पर कहें। हमारे सामने है कि हमारे उस्ताद जनाब मौलाना नौनहरवी साहब क़िबला बैठे थे, ख़ुद उनके उस्ताद जनाब मौलाना सैयद मोहम्मद साहब क़िबला मरहूम आयतुल्लाह मौलाना सैयद साहब प्रिंसिपल सुल्तान मदारिस, उनके और उस्ताद मौलाना साहब हुसैन साहब, उन्हीं के उस्ताद मेरे वालिद मौलाना ज़की साहब, सफ़ उलमा बैठी है और अतर साहब मेंबर पर तकरीर कर रहे हैं। तो उस तकरीर में उन्होंने कहीं पर भी ये झोल नहीं आने दिया कि इतने लोगों के दरमियान में कुछ मरूब हो गया, कुछ मुतासिर हो गया, बल्कि अब ये कोशिश की और अच्छे से अच्छा बयान दो कि जितने लोग हैं सब कहें भाई बहुत अच्छा। क्योंकि बहुत ही बुजुर्ग आलमी दीन है आप, हिंदुस्तान के और पूरे दूसरे ममालिक में भी आप जाने जाते हैं। मैं चाहूँगा, आप भी मान रहे हैं कि ख़तीब अकबर जैसा कोई ख़तीब फ़िलहाल नहीं है, तो जो नए ख़तीब हैं जो इस वक्त आ रहे हैं, पूरी ज़ाहिर है कि हमारा चैनल पूरी दुनिया में देखा जाता है, उन नए उलमा से, उन नए ख़तीबों से क्या कहना चाहेंगे कि वो उसी तरह से मौलाना मिर्ज़ा मोहम्मद अत्तर की तरह ख़तीब बनकर सामने आए दुनिया के साथ? देखिए, अभी अभी मुहर्रम से पहले 3 दिन पहले दिल्ली में तमाम उलमाए हिंदुस्तान की कॉन्फ्रेंस हुई थी इसी बात पर कि आशूर का पैगाम क्या है। उसमें और भी जो यहाँ मौजूद हों तशरीफ़ रखते होंगे वहाँ, उसमें एक ज़ोर से पहले की सदारत आग़ा मेहदवीपुर ने की, हजरतुल इस्लाम आग़ा मेहदवीपुर ने की। उसमें हसन आग़ा अख्तरी जो आए हुए थे, आग़ा ख़ामेनी के ख़ास नुमाइंदे, वो शरीक थे। और जो जामिअतुल मुस्तफ़ा वर्ल्ड की जो उनकी है यूनिवर्सिटी, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी अल मुस्तफ़ा, उसके नए मुदीर जो हैं हुज्जतुल इस्लाम आग़ा साले, वो भी थे। ज़ोर से पहले उनकी सदारत थी, मेहदवीपुर साहब की ज़ोर के बाद हमारी सदारत थी और उसमें हम सब ने मिलकर एक ही मैसेज दिया था उन तमाम उलमा को जो जहाँ जहाँ से भी आए थे। उसमें कुरान, अब मैं उन तफसीलात में जाऊँ तो बहुत वो हो जाएगा क्या क्या हमने कहा वहाँ। मुख्तसर तरीन बात ये थी कि हम किसी कीमत पर भी अपनी गुफ्तगू में वो बात ना आने दें जिससे मजमे मुंतशिर हो जाएँ। मजमों को इकट्ठा करने की बातें हमारी होना चाहिए। शुक्रिया। और मैं एक बात और भी कह दूँ यहाँ पर, चूँकि उनके घर में बेहतरीन ख़तीब उनके बेटे भी हैं,
جو بڑے فرزند ہیں جناب اعجاز صاحب، جو ان سے چھوٹے ہیں جناب یاسوف صاحب میں بہت سی صفتیں ہیں ماشاءاللہ. وہ ایک سیاسی زندگی پر بھی بہت اچھی نظر رکھتے ہیں، اور ملی اور قومی زندگی پر بھی، اور خطابت میں بھی. لیکن اس کے باوجود ہم یہ آپ سے کہنا چاہیں گے انشاءاللہ یہ سب بھی ہماری مستقبل کی امیدیں ہیں، اور ان سے یقین ہے کہ یہ بہت اور آگے دیکھیے. جو جاتا ہے اس کا خلا کوئی پور نہیں کر سکتا، اس کی مثال کو دوسرا لا نہیں سکتا. جو چلا گیا ویسے وہ چلے گئے تو ان کی مثال تو کوئی آنے والی نہیں ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ جو ان کا رنگ تھا تقریر کا، اور اس میں ایک بہت ہی بددیانتی کی بات کی جاتی تھی ان کی تقریر کے سلسلے، جو میں آپ کے چینل کے ذریعے سے کہہ لینا چاہتا ہوں. ایک بہت ہی خراب واقعہ اور بہت ہی اسکرین واقعات، جو میں کہتا ہوں انتہائی مکر و فریب کی دلیل تھی. وہ میں اشارتاً کہہ سکتا ہوں، اس کو کھل کے نہیں کہوں گا. وہ مکر و فریب کی بات تھی جو کسی نے کی تھی، اور مرزا اطہر صاحب کبھی زندگی میں اس طرح کی گفتگو یا تقریروں کے عادی نہیں تھے. ان کی تقریریں اگر مغل مسجد میں بھی ہوتی تھیں تو میں ایک آدھ مرتبہ جا کے کھڑا ہوا ہوں اس زمانے میں جب میں بھی وہاں پڑھ رہا تھا کیسر باغ والا میں. تو آج بھی یہی ہے کہ دنیا کے ہر طبقے فکر جو ہے، ہر مذہب کا آدمی ان کی مجلس میں شرکت کرتا رہا. وہاں کوئی یہ تعصب نہیں تھا کہ یہ آئیں گے وہ نہیں آئیں گے، ہر شخص آنے کے لیے. اور وہ یہ بہت محدود چند لوگوں میں تقریر کے حساب سے آپ کے ہندوستان میں ہے کہ جن کی تقریروں میں سب آئیں. وہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے یہاں ایسے مقررین، ذاکرین، خطبہ زمانوں سے اس کا لحاظ رکھ کر چلے ہیں. میں نام اگر لوں آپ کے علامہ ابن نظام نو نہروی، یا مثلا مولانا ابراز حسین صاحب پاروی، یا اسی طور بہت سے نام لیتا ہوں جو کہاں مولانا ابراز حسین صاحب پاروی، مولانا ابن نظام نو نہروی، بعد میں ہندوستان کے صدر بنے جناب ذاکر حسین صاحب. میں اس مجلس میں بیٹھا ہوں جس میں نو نہروی صاحب ممبر پر پڑھ رہے ہیں اور ذاکر حسین صاحب بے پناہ خوش ہو رہے ہیں. وہ سب گورنر تھے بہار کے. تو ہمارے یہاں ذاکرین خطبہ کا مشن یہی ہے کہ ہمارا پیغام امام حسین کا پیغام ہے جو ساری دنیا مانتی ہے. اور میں آپ کے چینل کے ذریعے ایک بات اور ضروری کہنا چاہتا ہوں، جو کسی کو اچھی لگے یا بری لگے. ابھی اہل بیت چینل لندن کے لوگ آئے تھے اور 1.5 گھنٹے کے ہمارا انٹرویو لیا. ہم نے آخر میں جملے ان سے کہے جو آپ سے بھی کہہ دینا چاہتے ہیں. بہت معافی چاہتے ہوئے اور بہت احترام کے ساتھ میں اپنے غیر ملکی علماء اور خطبہ اور رہبران ملت سے بڑے ادب سے ہاتھ جوڑ کر کہوں گا کہ ہم ہندوستانیوں کو سکھانے سب آتے ہیں. کچھ ہم ہندوستانیوں سے سیکھنا بھی چاہیں وہ تو اچھا ہوگا. آپ پوچھیں گے کیا سیکھنا؟ میں ایک ہی بات کہوں گا، جو عزاداری کا رنگ ہمارے یہاں ہے اس کی بنیاد پر ہندو ہمارے ساتھ ہے، بدھسٹ ہمارے ساتھ ہے، جینی ہمارے ساتھ ہے، سکھ ہمارے ساتھ ہے، حضرات اہل سنت ہمارے ساتھ ہیں. تمام قوموں کو لے کر ہم عزاداری کر رہے ہیں. آپ کیوں نہیں ہوتا؟ اس کا مقصد یہ کم سے کم اس چیز کو آپ ہم سے سیکھیے کہ ہم عزاداری کیسے کرتے ہیں، یہ سب کیسے کرتے ہیں. دیہاتوں میں جائیے، 150 آدمی علم لے کے اور تابوت لے کے جا رہے ہیں اور 50,000 ہندو جو حضرات اس ساتھ میں چل رہے ہیں. تو ہم نے کیسے ملا کے رکھا؟ یہ ہم نہیں، ہمارے سابقین نے، بزرگوں نے. تو آپ بھی ہم سے سیکھیے. ہماری عزاداری پر طنز نہیں کیجیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے. ہم جو کر رہے ہیں ہم ساری قوموں کو ساتھ لے گا. ابھی میں دہلی میں تھا، مراری باپو ساتھ میں تھے، ان کی کتھا ہو رہی تھی. اور جب ہم کو بلایا گیا ہے، صرف 8-10 دن پہلے کی بات ہے، تو یہ لاکھوں کا مجمع اس نے کتنا زور کا ویلکم کیا. اس امامے کو دیکھ کے نفرت ہونا چاہیے تھی. آج کل کیا حالات دیکھتے ہیں جو امریکہ، اسرائیل، ان سب کی پروپیگنڈے چلتے ہیں. ایسا نہیں ہے. ہم جب بھی کہیں جاتے ہیں تو دنیا اس لیے احترام کرتی ہے کہ یہ حسین والے ہیں، یہ عزاداری والے ہیں، حضرت عباس والے ہیں، یہ ماتم کرنے والے لوگ ہیں. ہماری عزت کی جاتی ہے. اس سے نہیں عزت ہوتی ہے. ہماری کوئی شرعی فقہی زندگی جو ہم بیان کریں اس سے عزت نہیں ہوتی ہے. ساری دنیا میں جو عزت ہے آپ خیال کرو کہ بس ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. اب الہ آباد جاؤ، 3,000 شیعہ حضرات بیچ میں علم لے کے چل رہے ہوتے ہیں، تعزیہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. باقی مجمع کتنا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہوگا؟ نہیں، میں بتاتا ہوں. 1 ملین 10 لاکھ اہل سنت کا مجمع ہوتا ہے جو وہی تعزیہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. اس کو مٹانے کی بڑی ترکیبیں کی جاتی ہیں. اور اس لیے ہم کہیں گے جو عزاداری ہماری ہے، اس عزاداری نے سب کو ہمیں اکٹھا کر کے رکھا ہے. آج ہندوستان کی اسلامی زندگی کی اگر سب سے بڑی پہچان ہے تو عزاداری ہے. عزاداری کو نام کمزور کر سکیں اور نہ کریں گے انشاءاللہ. تو جو حضرات باہر کے ہمارے علماء ہوں ان سے ادب سے میرا کہنا ہے کہ آپ اس معاملے میں آئیے، ہمارے ساتھ آئیے، ہم سے سیکھیے. اور آپ بھی اپنا اندازہ اختیار کیجیے کہ بجائے اس کے وہاں بلڈ شیڈ ہو رہا ہے، قتل و خون ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس طریقے پہ چلنے سے بہت کچھ بچے. نہیں جاننا چاہتے ہیں تو ہم لوگوں سے مشورت میں بیٹھے، ہم بھی مشورت دیں گے. ہم کسی کمپلیکس میں نہیں ہیں. ہم ابھی مجمع جہانی کانفرنس میں ہو کر آ رہے ہیں. اوپر 7 آدمی بٹھائے گئے تھے، آپ تو تھے، ہم بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے. اور جبکہ 132 ملکوں کے لوگ تھے.
وائس پریزیڈنٹ عراق وہ نیچے بیٹھے تھے مالکی اور سب بیٹھے. یہ عزت کی بات نہیں ہے کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہمارا مشن یہاں پر اگر ہے تو 120 کروڑ آدمیوں کے درمیان ہم عزت کی زندگی گزارتے ہیں. 6 کروڑ کے درمیان نہیں, 10 کروڑ کے درمیان نہیں, 120 کروڑ 120. اس میں سمجھیے کہ یہ 120 کروڑ کی پابند آبادی کے درمیان یہ مجمع عزت سے رہتا ہے اور عزت سے رہے گا انشاءاللہ.